السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں؟ جی میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بخیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ دیدار کریں ذرا گائے کا، دو گائیاں ہیں، دو ریٹ ہیں جوید بھائی کے پاس چستیاں سٹی میں۔ گائیاں اس وقت کھڑی ہیں تقریباً 10-12 کے قریب، 8-10 کے قریب تو بکھی کھڑی ہیں الگ سے۔ جوید بھائی کی وہ بھی ایک ریکویسٹ ہے کہ یار پیمنٹیں اپنی دیں، تسلی بھی ہو گئی ہے، پیمنٹیں تھوڑی تھوڑی رہتی ہیں تو وہ کارگو کریں، آپ کی امانتیں آپ کے ہینڈ اوور ہوں۔ بڑی تعریف کی ہے اس گائے کی، آج ہی آئی ہے جوید بھائی کے ڈیرے پہ، بلیک کلر کی گائے ہے چولستانی، اور بلیک کلر کا تھن ہے گائے کو، بھینس کے جیسا باریک چمڑی والی گائے ہے۔ جوید بھائی کہتا کہ بڑی نسل ہے گائے کی، اور جو بندے سمجھتے ہیں ان کو اس چیز کا پتہ بھی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ گائے میں کوئی کسی قسم کی کمی ہے۔ اللہ پاک نے بڑی خوبصورت بنائی ہے، ہلکا سا کراس ہے، 90% 85% گائے چولستانی ہے۔ اللہ نے اگر چاہا تو بڑا دودھ کرے گی، ڈلیوری کے لیے تیاری میں ہے، 2-4 دن 5 دن لے رہی ہے۔ 265,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، 265,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، بٹا ریٹ نہیں ہے۔ کارگو کی پہلے بات کر لیں، کارگو اگر فری لینی ہے تو بھی ان کو بتا دیں، وہ ریٹ میں ایڈجسٹمنٹ کر لیں گے۔ اگر آپ نے الگ سے کرائے کی بات کرنی ہے تو الگ سے بات کر لیں، وہ آپ کو بتا دیں گے جیسے بھی آپ کی کٹوتی ہونی ہوئی۔ بندے کی ہماری گارنٹی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ ہے گائے سستے ریٹ کے ساتھ، اس کے نیچے بچھڑا ہے چولستانی، بڑا پیارا، ٹوٹل وائٹ کلر کا ہے، زیادہ کانوں کا رنگ کلر چینج ہے، باقی گائے دیکھیں، گائے کا بڑا حوانہ ہے، گائے کا ماشاءاللہ، بڑی باڈی سٹرکچر بھی اچھا ہے اور حوانہ بھی اوپر سو تک جا رہا ہے، اور 10 لیٹر کی چوائی ہو رہی ہے حاضر موقع، 5 کلو صبح کا اور 5 کلو شام کا۔ جانوروں کے اندر بڑا فرق ہے، پہلی گائے آپ دیکھیں 265,000 آپ کو بتایا ریٹ، یہ گائے 185,000 روپیہ، سیدھا سیدھا تقریباً 75,000 روپے کا فرق ہے قیمت کے اندر، 75,000 روپے کا، باقی ان میں ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا۔ یہ گائے آپ کو ملے گی 185,000 ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، پہلے والی 265 ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا۔ باقی گپ شپ جوید بھائی سے کریں، جزاک اللہ۔